غلطی ہماری کیا ہے؟ ہمیں یہ تو بتاؤ، ہمارے ساتھ چل کے بول دیں اپنے ایک منٹ پہلے پوری بات سنی، پوری بات سنی، آپ میری بات سنو گے؟ آپ نے کہا کہ میڈم نے گاڑی چلائی ہے نا اوپر، آپ یہ کہہ رہے ہو میڈم کے لیے ہمیں مارا، آپ چلو وہاں پہ سائن کروا کے جو ہوا سامنے ہو جائے گا۔ ہم نے پیپر کی سائن کی، وہ تو وہ کر رہے ہیں آپ کا یہ گورنمنٹ کا ہے، آپ کا نہیں ہے۔